अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वसहबिहि अजमईन अम्मा बाद। जी, इन्ना फी ज़ालिका लज़िक्रा लिमन काना लहू क़ल्बुन अव अलक़सम अव हुवा शहीद। तो यहाँ पे चार चीजें हैं, आप लोग ये गौर करेंगे तो आपको रियलाइज होगा कि क्या चार बातें हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया वलक़द ख़लक़ना समावाति वल अर्दा वमा बैनहुमा फी सित्तति वलक़द ख़लक़ना समावाति वल अर्दा फी वमा बैनहुमा फी सित्तति अय्याम। और यकीनन हमने आसमान और जमीन और जो कुछ इन दोनों के दरमियान है उन्हें 6 दिनों में बनाया है। वमा मस्सना मिन लुगूब, अल्लाह ताला ने फरमाया और हमें कोई थकान नहीं हमें छुई। हाँ, अल्लाह ताला को कोई थकान नहीं हुई। तो मतलब यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, ये रद्द है। मैंने आप लोगों को लास्ट वीक भी बताया था किस चीज का जवाब है। जो लोग ये समझते हैं ना कि अल्लाह ताला थक गया, और जो क्रिश्चियन बिलीफ है कि 7th डे ही रेस्टेड, जूइश बिलीफ है सबत का दिन उसी हिसाब से होता है। आयत नंबर 39 में आता है फस्बिर अला मा तक़ूलून, कि सब्र करो उन चीजों पर जो वो कहते हैं। वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका क़ब्ल तुलूइ शम्स, और तुम्हारे रब की पाकी बयान करो क़ब्ल तुलूइ शम्स, तुलू से पहले, यानी कि यहाँ पे फज्र की नमाज है मुराद। व क़ब्ल अल गुरूब, गुरूब से पहले यानी कि सूरज गुरूब होने से पहले। इसके अंदर तफसीर में आता है क़ब्ल अल गुरूब 2 नमाजें हैं, यानी जो खास हम देखते हैं कि ज़ोहर और असर भी ये 2 आ जाते हैं क़ब्ल अल गुरूब। और इसके अंदर व मिनल लैली फसब्बिहु, और रात में अल्लाह ताला की पाकी बयान करो। ये मगरिब और इशा इसमें आती। ऑफ कोर्स तफसील कहाँ मिलेगी हमें मिलेगी हदीस में। कैसे मिलेगी हदीस में? हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, इसलिए क्योंकि वो अल्लाह की तरफ से क्या थे, एक्सप्लेनर ऑफ द कुरान थे। कुरान को एक्सप्लेन किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। हाँ, तो हम ये देखते हैं व मिनल लैली फसब्बिहु व अदबार सुजूद। अदबार सुजूद, जैसे मैंने आपको बताया कि अदबार सुजूद का क्या मतलब है। अदबार सुजूद का क्या मतलब है? अदबार सुजूद का मतलब है सजदों के बाद। इससे मुराद क्या है? नमाज के बाद। इससे मुराद क्या है? जो नमाज के बाद में 2 तफसीरें आती हैं। एक है अदबार सुजूद से जो नवाफिल नमाज मुराद है, लेकिन ज्यादा मशहूर तफसीर ये है कि इसके अंदर नमाज के बाद के अस्कार मुराद है, वो अदबार सुजूद। और हम ये भी देखते हैं कि अल्लाह ताला से माफ़ी हम तलब करते हैं कि भाई हमारी जो कमियां हुई, और यही सिखाया गया हमें कि नेक काम करो और अल्लाह से डरो। हाँ, नेक काम करो और डरो। मैं ज़रा होस्ट से रिक्वेस्ट करता हूँ, मुझे ज़रा मेरा दूसरा भी अगर आप वो कर देंगे उसमें तो मैं वीडियो ऑन कर सकता हूँ। हाथ रेस दे मेरा, उसको को होस्ट बना दीजिए। ओके, ठीक है। वादबार सुजूद, चलिए, जज़ाकल्लाहु खैर। और मुझे स्पॉटलाइट कर दीजिए। ठीक है, मैंने कर दिया, नो प्रॉब्लम। आगे हम ये देखते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया वस्तमी यौम युनादिल मुनादी, और वस्तमी, और सुनो उस दिन के बारे में, सुनो उस दिन के लिए गौर से सुनो। यौम युनादिल मुनादी मिन मकानिन करीब, जिस दिन पुकारने वाला पुकारेगा एक करीब के मकान से, एक करीब की जगह से पुकारने वाला पुकारेगा। मतलब जिस दिन अल्लाह ताला की तरफ से वो पुकार होगी, जो सुर फूका जाएगा, तो मिन मकानिन करीब, करीब के मकान से, करीब की जगह से। यौम यस्मऊन सैहता बिल हक़ी, जिस दिन वो सैहा यानी कि जो आवाज को पुकार, जो आवाज को सुनेंगे। हाँ, जो सैहता का उर्दू तर्जुमा कौन सा हम कहेंगे ज्यादा मुनासिब? सैहता का जो हम देखते हैं कि जो जोर से पुकार, जो आवाज को हम सुनेंगे, क़यामत के दिन की बात है, चिंगार। हाँ, चिंगार बहुत मुनासिब। तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, यस्मऊन सैहता बिल हक़ी, हाँ, जो बिल हक़ी, ज़ालिका यौमुल खुरूज, ये वो दिन है यौमुल खुरूज, जिस दिन, यौमुल खुरूज यानी जिस दिन लोग बाहर निकलेंगे, यानी अपनी कब्रों से बाहर निकलेंगे। क़यामत के दिन के नामों में से ये भी एक नाम है, यौमुल खुरूज। अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना नहनु नुहयी व नुमीतु व इलैनल मसीर, कि हम हैं जो नुहयी जिंदगी देते हैं, व नुमीतु और मौत देते हैं, व इलैनल मसीर और हमारे तरफ ही वापस लौटना है। तो अल्लाह ताला ने वो हकीकत को हमें याद दिलाया है। और इन्ना नहनु नुहयी व नुमीतु,
وَإِلَيْنَا الْمَصِيرُ، یہ سورہ کے اینڈنگ سے پہلے یہ بات اللہ تعالیٰ نے بتائی، جب اللہ تعالیٰ زندگی دینے والا ہے، موت دینے والا ہے، وَإِلَيْنَا الْمَصِيرُ، اللہ ہی کی طرف ہمیں واپس لوٹنا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا یوم تشقق الارض عنہم سراعا، اور جس دن زمین پھٹے گی، عنہم سراعا، اور وہ تیزی سے نکلیں گے۔ اب یہاں پہ ایک بات غور کریے، اس کی تفسیر میں آپ ایک بات بہت غور کریے، تشقق الارض، زمین پھٹے گی کیوں؟ کیونکہ جو زمین میں سے جو لوگ باہر نکلیں گے وہ زمین پھٹے گی اور باہر نکلیں گے، یعنی کیا کہ وہ اندر اندر فارم ہو گئے ہوں گے۔ دیکھیے بات سمجھیے کہ ہم الگ طرح سے بننے والے ہیں قیامت کے دن، جس طرح سے ابھی ہم دنیا میں بنے ہیں وہ اللہ تعالیٰ قادر ہے کہ اللہ جیسا چاہے بنائے۔ تو یوم تشقق الارض، جس دن زمین پھٹے گی، اور اس بارے میں مفسرین بتاتے ہیں کہ یعنی کہ جو بیج کی طرح ہوں گے اور بیج کی طرح بڑھیں گے، ہاں جیسے اگیں گے ہم لوگ، ہاں جو ہپ بون کا جو معاملہ ہے، وہ ہپ بون سے وہاں جو جس طرح سے پھر سے انسان بنیں گے، اور جو وہاں سے زمین کے اندر سے زمین پھٹ کے باہر نکلیں گے، ہاں تو قبر کے اندر ہوں گے، وہ قبر ہوگی معاملہ، اور وہ اس طرح سے ابھی کوئی قبر کا انکار بھی کرنے والا ہو تو بات سمجھ لیں کہ یہ بات کو سمجھ لیجئے کہ جس کسی حال میں کوئی دریا میں ڈوبا ہو، وہ زمین بھی الگ زمین ہوگی، اور کیسے یہ ساری چیزیں وہاں پہنچے گی اللہ جانتا ہے، کیونکہ وہ قیامت جب آئے گی تو بہت سارے واقعات ہونے والے ہیں جس کے اندر سب چیز ختم ہونے والی، تباہ ہونے والی ہے۔ لیکن وہ تباہ ہونے کے اندر جس نے پہلی بار ہمیں بنایا اس کے لیے ہمیں پھر سے بنانا کوئی مشکل نہیں۔ اللہ نے تو کہا تم کیا لگتا ہے تمہیں ہڈیاں نہیں جمع کر سکتا، میں تو تمہارے انگلی کے بالکل پور بھی ویسے کے ویسے بنانے پہ قادر ہوں، اور اللہ تعالیٰ ویسے کے ویسے ہر پور بنیں گے، پورے کے پورے پور بن جائیں گے انگلی کے، اور یہ بہت بڑی غور کرنے والی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یوم تشقق الارض عنہم سراعا، تو سراعا سے وہ مطلب ہے یعنی تیزی سے نکلیں گے، ایسا نہیں کہ سلو موشن میں، فاسٹ۔ آپ وہ چیز سوچیں گے تو حیبت والا معاملہ آتا ہے، یعنی کہ یہ سین ہم سب دیکھنے والے ہیں، یہ کوئی ایسی کہی سنی بات نہیں ہے، یہ ہونے والا ہے اور یہ ہم سب دیکھنے والے ہیں۔ ذالک حشر علینا یسیر، اللہ تعالیٰ نے کہا یہ حشر جو جمع کرنا ہے یہ ہمارے لیے بہت آسان ہے، بہت آسان ہے۔ یسیر اللہ نے کہا، یعنی ایسا نہیں کہ بہت چیلنج ہے میرے لیے، نہیں، اللہ نے کہا یسیر ہے، بہت آسان ہے۔ اور آپ اگر آسمانوں کی طرف ذرا نظر کر کے دیکھو گے نا تو آپ کو ایک سیکنڈ میں بات سمجھ میں آئے گی، یہ بات بہت کیا اللہ تعالیٰ کے لیے یسیر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نحن اعلم بما یقولون، ہم جانتے ہیں جو وہ کہتے ہیں، وما انت علیہم بجبار، اور آپ ان کے اوپر جبار نہیں ہے، جبار یعنی فورس کرنے والے نہیں ہیں، مطلب کس اعتبار سے، وما انت علیہم بجبار کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ ان کے اوپر جبار نہیں ہو، یعنی جبار یعنی لوگوں کے اوپر زبردستی پکڑ کر کے فورس کر کے ایمان لے آؤ، مطلب اللہ تعالیٰ نے کہا وما انت علیہم بجبار، کہ آپ ان کے اوپر جبار نہیں ہو۔ تو یہ بات سے یہ ایک اور دلیل ہے کہ اسلام میں مذہب کے معاملے میں فورس نہیں ہے، یعنی یہ ایک اور دلیل ہے۔ جو آپ نے لا اکراہ فی الدین والی آیت پڑھے، اسی آیت کے تعلق سے یہ بھی ایک آیت ہے، وما انت علیہم بجبار فذکر بالقرآن من یخاف وعید، تو قرآن کے ذریعے نصیحت کرو، یاد دہانی کرو، کسے؟ من یخاف وعید، اس کے لیے جو اللہ تعالیٰ کی وعید سے ڈرتا ہے، مطلب جو ڈرنے والے لوگ ہیں نا ان کے لیے کیا ہے؟ فذکر بالقرآن، قرآن کے ذریعے ذکر کرو، مطلب ہم فورس تو نہیں کریں گے، لیکن فورس نہیں کریں گا مطلب یہ نہیں کہ چھوڑ دیں گے، تو چھوڑیں گے بھی نہیں، نصیحت کریں گے، فذکر بالقرآن۔ اور یہ آیت کو یاد رکھیے، کیوں؟ کیونکہ اگلی سورہ جو ابھی ہم پڑھنے والے ہیں اس کی ایک آیت ہے جو اس سے میچ ہوتی ہے، اور جب وہ آیت آئے گی نا تب آپ کو ہاتھ اٹھانا ہے جو اس آیت سے تھوڑی میچ ہو رہی ہے، ہاں وہ آپ کو وہ آیت آئے گی تو بتانا ہے، فذکر بالقرآن من یخاف وعید۔ لیکن یاد رکھیے کہ سب کے لیے نہیں ہے، یہ وہ لوگوں کے لیے ہے جو یخاف وعید، جو اللہ تعالیٰ کی جو وعید ہے، جو اللہ تعالیٰ کی وارننگ ہے، جو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو آگاہ کیا، جس سے جو ڈرتے ہیں اس حقیقت سے، ان کے لیے ہے نصیحت۔ یاد رکھیے یہ نصیحت جو ہے کس کے لیے ہے؟ جن کے دل کے اندر اللہ کا ڈر ہو، جو حقیقت ریالٹی کو دیکھ کر سمجھنا چاہتے ہیں، جو حق جاننا چاہتے ہیں، وہ لوگوں کے لیے۔ ایک اور چیز ہمیں اس میں ملتی ہے قرآن کی طریقے میں، فذکر بالقرآن، مطلب دعوت میں قرآن کے ذریعے دعوت دینا، کیونکہ قرآن وہ کتاب ہے جس سے انسانوں کے دل ہل جاتے ہیں، جس سے ان کو ریالٹیز معلوم پڑتی ہے، جو معجزے ہیں اس کے اندر، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بہت سارے معجزے قرآن کے اندر موجود ہے۔ فذکر بالقرآن من یخاف وعید۔ تو اسی کے ساتھ ہم نے سورہ
काफ का सिलसिला की स्टडी यहाँ पे खत्म की और अब हम स्टार्ट कर रहे हैं सूरह ज़ारियात। इंशाल्लाह हमारा इरादा है कि इस सूरह को आज फिनिश करेंगे इंशाल्लाह और स्टडी करेंगे, इसकी स्टडी फिनिश करेंगे। यानी कुरान तो जिंदगी में, हमारी जिंदगी में रहना है। ये आयत नंबर सूरह नंबर 51 है और ये मक्की सूरह है, इसके अंदर 60 आयतें हैं। और स्टार्ट करते हैं हम। शुरू की 4 आयतें बहुत ही स्पेक्टेकुलर है। यहाँ पे फिर से कसम से ये सूरह शुरू होती है। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वज़ारियाती ज़रवा, के ज़ारियात जो है, ज़ारियात, हाँ तो ज़ारियात क्या है? अल्लाह ताला ने कसम खाई है। किस चीज की कसम खाई है? जो ज़ारियात, हाँ तो बिखेरने वाली, ज़रवा यानी जो पूरी तरह से बिखेर देती है, वो बिखेरने वाली की अल्लाह ने कसम खाई है। अब ये बिखेरने वाली चीज क्या है? तो मुफस्सिरीन में इख्तिलाफ है। बाज ने कहा ये हवाएं हैं। हाँ स्क्रीन नजर आ रही है आप लोगों को? बाकी लोगों को जरा कंफर्म करें। वज़ारियाती ज़रवा, बाज लोगों ने कहा है कि ये क्या है? हवाएं हैं। जज़ाकल्लाह खैर। जिन्हें नहीं दिखाई दे रही है एक बार एग्जिट करके एंट्री करिए, आपको दिखाई दे जाएगी इंशाल्लाह। वज़ारियाती ज़रवा से मुराद क्या है? कि ये हवाएं हैं। अच्छा सब लोग ध्यान दो, बहुत कीमती बात बताना चाहता हूँ। कुरान में जो कस्में हैं ना, मैंने आप लोगों को बताया बार बार कि कसमों में एक होती है कसम और एक होती है जवाब कसम। मतलब कसम किस चीज के लिए? एक तो कसम क्या चीज की है और किस चीज के लिए है। तो कसम किस चीज की कसम खाई है? अल्लाह ताला ने कई चीजों की कसमें खाई है। अब वो 2 टाइप की कसमें मिलेगी आपको। कुछ कसमें होगी जो वाज़े तौर पे नाम दिया हुआ है, वाज़े तौर पे नाम दिया हुआ है, जैसे मिसाल के तौर पे वल अस्र, वत्तीन, वज़ैतून, हाँ वल लैल, वल फज्र, नाम दिया हुआ है। लेकिन कुछ है जिसमें जिसकी कसम है उसकी सिफत दी हुई है। समझ रहे हैं आप? जैसे आपके सामने है, अल्लाह ताला ने क्या? बिखेरने वाली जो पूरी तरह से बिखेर देती है उसका जिक्र किया है। अब यहाँ पर सिफत बताई गई। देखिए पहली किस्म में नाम दिया होता है डायरेक्ट, हाँ, लेकिन यहाँ पे क्या है? नाम नहीं दिया है, उसकी सिफत दी हुई है। क्यों? तुम सोचो, तुम देखो, तुम गौर करो और जब समझ में आएगा, जब तुम देखोगे जो चीज, तो तुम कहोगे सुभान अल्लाह। तो वज़ारियाती ज़रवा, अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? ज़ारियात की कसम खाई है, जो चलने वाली, जो ज़रवा पूरी तरह से जो बिखेरती है। अब ये बिखेरने में अच्छी तरह वाले बिखेरने वाली की बात हो रही है। तो जो हवाएं हैं उससे क्या चीज बिखरती है? हवाओं से बादल बिखरते हैं। हवाओं से आप देखते हैं कि जो सीड्स होते हैं ना, सीड्स, वो सीड्स जो होते हैं, जो यानी जो पौधों के, जो प्लांट्स के, पेड़ों के जो सीड्स होते हैं, जो बीज होते हैं, सॉरी बीज नहीं, उसके अंदर पॉलिनेशन होता है जी, तो वो बिखरती है। हाँ तो वज़ारियाती ज़रवा, तो वो ज़ारियात यानी आप गौर करो। अच्छा मैं आप सबको बता रहा हूँ, ये सूरह की थीम जो है, इसके अंदर खास तौर से आपको जो चीज खास जो जिक्र होगी वो रिस्क है। रिस्क, इस सूरह की थीम जो है ना, रिस्क है। और आप पूरी सूरह पढ़ो, जब आप लास्ट के आयतों में पहुंचेंगे तब आपका बल्ब जलेगा, बोले अरे ये तो कितना रिस्क के बारे में बात दी गई है सूरह में। रिस्क, अच्छा रिस्क क्या है? लोग रिस्क बोलते हैं ना, जैसे उनको मनी दिखता है, पैसा नहीं। रिस्क का कंसेप्ट बहुत बड़ा है। रिस्क के अंदर ये सेहत होती है ना, ये भी रिस्क है। और रिस्क के अंदर सलाहियतें रिस्क है कि आपके पास क्या सलाहियतें हैं, वो रिस्क है। अपॉर्चुनिटीज क्या मिलती है आपके सामने, मौके क्या सामने आते हैं, वो भी रिस्क है। नेक औलाद रिस्क है, अच्छे फैमिली मिलना रिस्क है, घर मिलना रिस्क है। तो रिस्क के अंदर क्या है? ईमान हमारा सबसे बड़ा रिस्क है। और एक होता है दुनिया का रिस्क, एक होता है आखिरत का रिस्क होता है। आखिरत का रिस्क, कब्र में रिस्क। तो रिस्क का कंसेप्ट, हिदायत रिस्क है, औलाद रिस्क है, मतलब रिस्क का कंसेप्ट बहुत बड़ा है। तो ये सूरह के अंदर आप जरा गौर करेंगे ना, तो आपको रिस्क का कंसेप्ट मिलेगा। और बाद में वाजे और स्ट्रॉन्ग आए थे, आखिर में वाजे वो आएगी भी, तो गौर करिएगा। तो यहाँ पे पहली चीज जो जिक्र आई, 4 चीजें आने वाली, सिफतें आने वाली, उनका नाम नहीं आने वाला है, कि वज़ारियाती ज़रवा। आगे अल्लाह ताला ने फरमाया फल हामिलाती विक़रा। अच्छा जब ये सिफतें आती है ना, तो सिफतें जब आती है ना, तो कुरान में दूसरी जगहों पे देखते हैं कि कुरान में जो दूसरी जगह है वहां पे कौन सी सिफत जिक्र है, इससे मैच कहाँ हो रही है। तो ये ज़ारियाती ज़रवा में जो आ रहा है, ये जो जिक्र है, यहाँ पे आप देखेंगे कि कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जिक्र किया है, जैसे सूरह यासीन में भी है, कि जिसके अंदर हवाओं के ताल्लुक से है कि वो बिखेर देती है। तो ये ज़रवा जो आया ना, ये हवाओं के साथ कुरान में दूसरी जगह जिक्र आ चुका है। तो इसलिए वो एक तफसीर में एक स्ट्रॉन्ग तफसीर दिख रही है। फल हामिलाती विक़रा,
हाँ, फलहामिलाती यानी कि उठाने वाली, विकरा, विकरा, विकरा से मुराद क्या है? वजन। जैसे विकरा वजन, तो जो वजन होता है वो उठाने वाली। अब ये उठाने वाली क्या है? तो ये सहाबुन सिकालुन कुरान में आया है, सहाबुन सिकालुन। हाँ, बादल, जो कैसे बादल? सिकाल, भारी बादल। और आपको पता है कितना पानी होता है, पानी का वजन कितना होता है? एक बाल्टी आप उठाओ और पानी बादल में से आता है, कितना वजन है? अभी आजकल बारिश का सीजन चल रहा है, तो वल्फलहामिलाती बिकरा, और आजकल हवाएं भी चल रही है, ये सूरह तो हम लोग और अच्छी तरह से अपनी जिंदगी से कनेक्ट करके पढ़ सकते हैं। फलहामिलाती बिकरा। अच्छा, बाज मुफस्सिरीन ने भी कहा है कि हामिलाती बिकरा से मुराद हवाएं ही है, ये भी एक तफसीर है, जरा गौर करेंगे हम। तो ये हवाएं हैं, जो हवाएं जो लेकर चलती है, बादलों को लेके चलती है, और हवाएं जो उड़ा कर चीजें लेके जाती है दूर दराज। फलहामिलाती बिकरा ये भी एक है, लेकिन ज्यादा स्ट्रॉन्ग तफसीर मुझे बादल वाली लग रही है। ओके, और ये गौर करिए कि यहाँ पे सिफतें जब बताई गई है, और इससे मिलती जुलती सूरह कौन सी है, तब तक आप लोग चैट में बताइए। ये ऐसे टाइप की सिफतों वाली एक सूरह हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। हाँ, ऐसी सिफतें वाली एक सूरह है, वो कौन सी है? जरा आप लोग गौर करिएगा। फल जारियाती युसरा। जब तक मैं 4 आयतें पढ़ूं तब तक आप क्लिक करिएगा कौन सी आयत है। अब तक हम लोग पढ़ रहे हैं 51 नंबर पे, कौन सी सूरह थी याद करो जिसमें ऐसी सिफतों वाली कस्में थी? हाँ, कस्में सिफतों वाली थी। आप गौर करिए। फल जारियाती युसरा, फल जारियाती युसरा के अंदर ये है कि जी नहीं पढ़ चुके हैं, वो बताइए। पढ़ चुके हैं, अभी तक पढ़े नहीं है? मुरसलात में है, सही जवाब है, मुरसलात आगे आने वाला है, सूरह 77, उसमें भी ऐसी कस्में हैं। हाँ, और मुरसलात के बाद आदियात में भी है ऐसी कस्में हैं, लेकिन सही जवाब आ गया सौफात। हाँ, सौफात सूरह नंबर 37 है, उसमें ऐसी कस्में, यानी ऐसी ही सिफतें मोन्नस, वहां भी सब मोन्नस के सिगे हैं, जैसे फीमेल या जो जारियात जो है ना, मोन्नस का सिगा है। हाँ, तो अब ये थर्ड सिफत है, फल जारियाती युसरा, जारियात जो चलती है, युसरा। हाँ, युसरा यानी आसानी से चलती है, जारियात चलती है, युसरा जो आसानी से चलती है। तो क्या? कश्तियां। हाँ, कश्तियां। अब इसके अंदर एक तफसीर जो है जिसकी तरफ अक्सर मुफस्सिरीन गए हैं, वो क्या है कि कश्तियां, अब समझो ये सब रिस्क की चीजें हैं कि नहीं? सोचो, हवाएं चलती है, बादल आते हैं, बादलों से बारिश बरसती है, बारिशों से हमारी फसल उगती है, तो हम जिंदा रहते हैं, रिस्क है ना। और ये फल जारियात जो चल रही है, ये हवाओं से कनेक्शन भी है, तो तीनों का कनेक्शन भी दिख रहा है कि हवा चल रही है, बादल चल रहे हैं, और ये कश्तियां चल रही है, कश्तियों से ट्रांसपोर्टेशन होता है, दूर दराज से चीजें यहाँ आती है, यहाँ से वहां जाती है। हर चीज हर जगह उगती नहीं है, कोई चीज कहीं उगती है, कोई चीज कहीं उगती है। अब आप लोग आज सुन रहे हैं ना कि चाय का कितना प्रॉब्लम कहीं पे हो रहा है, तो कैसे हर चीज एक जगह पे नहीं मिलती है। तो फल जारियाती युसरा ये क्या है? ये अल्लाह ताला का दिया हुआ जरिया है। इस बारे में एक इंटरेस्टिंग तफसीर आपको बता रहा हूँ। इमाम इब्न तैमिया और उनके स्टूडेंट इब्न क़य्यिम, वो दोनों क्या कहते हैं कि जारियाती युसरा से मुराद सितारे हैं, जो सितारे हैं वो मुराद है। वो कहते हैं कि इसके अंदर जो सब चीजें जो है ये ऊपर जा रही है, मतलब चारों जो कस्में हैं वो ऊपर की तरफ जा रही है। जैसे पहले स्टार्ट करेंगे कि फज़ारियाती ज़रवा, हवाएं जो नीचे चलती है, फिर उसके ऊपर क्या है? बादल है, फल हामिलाती विक़रा, बादल उसके ऊपर हो गए। फिर उसके ऊपर क्या है? सितारे, फल जारियाती उसरा, यानी कि जो चलते हैं आसानी से। तो कश्ती वर्ड तो है नहीं यहाँ पे, जारियात में कश्ती वर्ड नहीं है, चलने वालियां जो आसानी से चलती है वो सितारे हैं, वो कहते हैं। और चौथे नंबर पे क्या है? फल मुक़स्सिमाती अमरा, फल मुक़स्सिमाती अमरा से फरिश्ते मुराद है। तो वो लोग कहते हैं कि देखो ये जो कस्में है ना, ये अल्लाह ताला के करीब, अल्लाह आसमानों के ऊपर है, तो ये नीचे से ऊपर की तरफ जा रही है कस्में, वो ऐसा बताते हैं। इंटरेस्टिंग है। तो लेकिन दूसरी तफसीर क्या है? फल मुक़स्सिमाती अमरा से मुराद फरिश्ते हैं। ये एक तफसीर हमने देखा कि फरिश्ते जो मामलात में अल्लाह के फैसलों को डिवाइड करते हैं, फैसले नाफिज करते हैं, अल्लाह ताला के मुक़स्सिमात, जो किसके हिस्से में अल्लाह ने क्या मुकर्रर किया है। भाई किसी के हिस्से में कोई चीज़ है, किसी के हिस्से में कोई चीज़ है, रिस्क का टॉपिक है। मुक़स्सिमाती अमरा, जो मामले को, सब चीज़ को डिवाइड करते हैं, अल्लाह ने जो मुकर्रर किया अल्हम्दुलिल्लाह हम खुश हैं उससे, हम उससे राजी रहे, हम खुश रहे। मुक़स्सिमाती अमरा। लेकिन एक और तफसीर है कि नहीं, इससे भी मुराद, चारों में मुराद हवा है। कैसे? कि हवा जो है, जो पानी को, बादलों को कहीं पहुंचाती है अल्लाह के हुक्म से, मुक़स्सिमाती अमरा, डिवाइड कर देती है कि भाई यहाँ पे बारिश इतनी बरसेगी, यहाँ पे इतनी बरसेगी, वो हवाओं से के जरिए वो तय होता है। तो ये भी एक बात है। देखिए क्या होता है ना, कभी कभार वाव इफेक्ट होता है, यानी कि कैसा है कि ये सिर्फ सिफात जब दी गई है ना, तो उसमें आदमी और गौर करता है कि अल्लाह ताला ने ये चीजों की कस्में खाई है। जैसे शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ने कितनी इंटरेस्टिंग बात बताई, बोले यहाँ पे ये मुराद है,
تو اس میں اپنا بینیفٹ آپ سمجھیں. ہاں چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں. انما توعدون لصادق. اب یہ ہے جواب قسم. دیکھو قسم سے کیا ثابت کیا جا رہا ہے, سمجھو آپ بات. جیسے قسم کھا کر جس چیز کا کو ثابت کیا جا رہا ہے ان قسموں کے ذریعے وہ بات پہ ہمیں خاص غور کرنا چاہیے. اچھا یہ چیز کبھی کبھار واضح طور پہ دی ہوتی ہے, جیسے یہاں پہ 5 اور 6 نمبر کی آیت میں واضح دیا ہوا ہے. کبھی کبھار انڈرسٹوڈ ہوتا ہے. میں نے آپ لوگوں کو بتایا یہاں جواب قسم ذکر نہیں ہے لیکن انڈرسٹوڈ ہے. ہاں اب جیسے کبھی کبھار, جیسے مثال کے طور پہ والعصر کی بات کیا ہے, ان الانسان لفی خسر, وقت کی قسم اللہ نے کھائی ہے, اور عصر کا مطلب ہوتا ہے گزرتا ہوا وقت. اس کی قسم کھا کے کیا کہا, ان الانسان لفی خسر, کہ یقیناً انسان نقصان اور خسارے میں. یعنی وقت کو دیکھیں گے تو سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں انسان خسارے میں ہے, مطلب قسم سے جواب قسم کی دلیل مل رہی ہے, وہ قسم سے جواب قسم کی دلیل مل رہی ہے. تو یہاں پہ انما توعدون لصادق, جو تمہیں وعدہ کیا گیا ہے تم سب کو, لصادق وہ یقیناً سچا ہے. لصادق یعنی کہ یقیناً سچا ہے جو تمہیں وعدہ کیا گیا ہے. انما یقیناً جو وعدہ تمہیں کیا گیا ہے وہ یقیناً سچا ہے. مطلب کیا وعدہ کیا گیا ہے, قیامت کے دن کا وعدہ, حساب و خطاب کے دن کا وعدہ, یہ وعدہ سچا ہے. نہیں سمجھ میں آ رہا ہے تمہیں تو یہ چیزیں دیکھو, یہ تو چیزیں دکھے گی, یہ 4 چیزیں غور کرو کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ جو یہ ہوائیں ہیں, ہاں ذاریاتی ذروا, سوچو یہ ذاریات جو ہوائیں بکھیر دیتی ہے, ہاں تو بکھرے بکھرے انسانوں کو کیا اللہ پھر سے زندہ نہیں کر سکتا ہے؟ جب بکھیر سکتا ہے تو کیا زندہ نہیں کر سکتا ہے ان کو جمع کر کے؟ فالحاملاتی وقرا, اور یہ جو بادل جو بھاری بھاری چیزیں جو اٹھا کر کے جاتے ہیں, تو کیا اللہ تعالیٰ تم سب کو پھر سے زندہ نہیں کر سکتا؟ یعنی یہ چیزیں دیکھ کر کے ذرا سوچو, اس میں یہ میریکلز ہے, یہ سب معجزے ہے. فالجاریاتی یسرا فالمقسماتی امرا, ذرا غور کرو تو انما توعدون لصادق والی بات تمہیں سمجھ میں آئے گی. یہ جواب قسم تمہیں سمجھ میں آئے گی, وہ قسم پہ غور کر کے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا آگے فإن الدین لواقع, کہ یقیناً جو قیامت کا دن واقع ہوگا, قیامت کا دن جو دین یعنی جزا کا دن, بدلے کا دن, وہ لواقع, وہ یقیناً واقع ہوگا. مطلب بدلہ ملے گا, نیکی کا بدلہ ملے گا, گناہوں کا بدلہ ملے گا, اچھائی کا بدلہ ملے گا, برائی کا بدلہ ملے گا, ظلم کا بدلہ ملے گا, مظلوم ہوئے تو اس کا بھی بدلہ ملے گا. ہاں تو ہر چیز لواقع, یقیناً یہ واقع آئے گا. ہم آگے پڑھتے ہیں والسماء ذات الحبک. اب اللہ تعالیٰ نے اور ایک قسم کھائی ہے. اب قسم کھائی اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کی, ہاں آسمانوں کی قسم کھائیے. ذات الحبک, ذات الحبک, حبک کیا ہے معلوم ہے؟ حبک کا مطلب ہوتا ہے راستے, پاتس, راستے پاتس. اور اس بارے میں مفسرین کہتے ہیں ذات الحبک کا مراد ہے آربٹس, مطلب جو سیارے ستارے جو گھوم رہے ہیں, جو ان کے جو راستے ہے وہ حبک ہے. حبک مطلب آسمانوں میں بہت حبک ہے, ذات الحبک. اور آپ دیکھیں گے سائنس یہ بات کو ابھی سمجھ رہا ہے کہ یہ سب جو ہے, جو مثال کے طور پہ جو سیٹلائٹس ہوتے ہیں, جیسے چاند زمین کے گول گول چکر کاٹ رہا ہے, اور بعض تو پلانٹس ہوتے ہیں, سیارے بعض ایسے ہوتے ہیں جس کے کئی سیٹلائٹس گھومتی ہے, ایک چاند نہیں ہوتے, کئی چاند ہوتے ہیں ان کے, وہ سب کی حبک. اور وہ سیارہ ان کے ستارے کے گول گول گھوم رہا ہے, جیسے زمین سورج کے گول گول گھوم رہی ہے, اور سورج ملکی وے گیلیکسی میں گھوم رہا ہے, 20 کروڑ سال لگتے ہیں اس کو ایک چکر کاٹ کے آنے, اور ملکی وے گیلیکسی وہ گھوم رہی ہے, ساری گیلیکسیز میں گھوم رہی ہے, ذات الحبک. اور درمیان میں کومیٹس, کومیٹس اور میٹیئرز, وہ اپنی آربٹ اپنی پلان سے گھوم رہے ہیں, ذات الحبک. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سب کے سب کیا ہے, ذات الحبک. اس چیز کا پوائنٹ کیا ہوا ہے. ایک اور چیز اگر آپ دیکھیں گے تو ایک اور نئی تھیوری ہے, اسٹرنگ تھیوری. تو اسٹرنگ تھیوری کے مطابق, یہ اسٹرنگ تھیوری جو ہے نا, البرٹ آئنسٹائن کی تھیوری آف ریلیٹیوٹی, اور جو دوسری بات کی جو تھیوریز کو ریکنسائل کرنے والی اسٹرنگ تھیوری ہے, اس کے اندر تو یہ دیا ہوا ہے کہ ایک ایک چھوٹے سے چھوٹے پارٹیکل میں اندر گھوم رہا ہے. تو ذات الحبک کا وہ حبک کے اندر وہ اتنے چھوٹے چھوٹے پارٹیکل جو گھوم رہے ہیں, وہ سب کے سب اس میں آ سکتے ہیں, اس کے اندر انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں ہم. انکم لفی قول مختلف, تم سب, یقیناً تم سب, لفی قول مختلف, تم سب الگ الگ باتوں میں ہو. مطلب انسان جو ہے نا, مختلف الگ الگ باتیں ہیں انسانوں میں, کوئی انسان کی, کوئی پتھر کی, کوئی کہتا ہے نو گاڈ, کوئی کہتا ہے یہ پرکرتی گاڈ ہے, ہاں یہ جو یہی گاڈ ہے, ان کو لفی قول مختلف, ڈفرنٹ باتوں میں ہے. یوفک عنہ من افک, اللہ تعالیٰ نے فرمایا یوفک عنہ, اس سے وہ لوگ, ہاں جو اس سے یہ وہ لوگ, یوفکو مطلب کہ ڈیلیوڈ ہو جاتے ہیں, جس کا مطلب ہم یہ کہیں گے اس سے وہ لوگ ہی بہک جاتے ہیں. مطلب یوفک عنہ سے مراد قرآن سے دور ہونا, من افک جو یقیناً بہکے ہوئے ہیں, صرف بہکے, وہی لوگ جو بہکے ہوئے ہیں نا, وہی لوگ اس سے دور جاتے ہیں. مطلب جیسے ہم کہیں نا
کہ جس کا یہ ہوا وہ تو یقیناً بہت نقصان میں ہے. یوفک عنہ من افک. اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا قتل الخراصون. قتل الخراصون. جو خراصون ہے کون ہے خراصون؟ خراصون کا مطلب ہے جو غلط باتیں پھیلانے والے، جو ہم یہ کہیں کہ ہم اس کو یہ خراصون سے مراد کہ جو ہم کہتے ہیں کہ بس ایسے ہی تھیوریز بنانے والے خراصون، قول مختلف ہے نا الگ الگ، تو مس انفارمیشن غلط باتیں پھیلانے والے، مطلب دین کے بارے میں، مذہب کے بارے میں، اللہ کے بارے میں خراصون. تو اللہ تعالیٰ نے کہا قتل قتل. ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے؟ ہلاکت ہے. ایسے لوگوں کے لیے، ایسے لوگوں کے لیے ہلاکت ہے، ایسے خراصون کے لیے. ہاں. اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین هم فی غمرۃ ساہون. وہ جو غمرتن کنفیوژن میں، ساہون مطلب اس کے اندر بھولے ہوئے ہیں. جو غمرتن جو ہے نا، مطلب ہم یہ دیکھیں کہ غمرتن سے مراد اس کو یہ لے سکتے ہیں اردو میں غفلت. ہاں، غفلت میں ساہون. اب ساہون ہم لوگ سورہ ماؤن میں بھی پڑھتے ہیں نا ساہون. تو یہاں پر غمرتن ساہون، اپنے کنفیوژن میں ساہون ہے. الذین هم فی غمرتن ساہون، جو اپنے کنفیوژن میں، کیوں؟ خراصون ہے وہ. ہاں، خراصون غلط انفارمیشن ہے، اور وہ غلط انفارمیشن کے لیے وہ کیا ہوتے ہیں؟ وہ لوگ غلط وجہ سے وہ کیا ہوتے ہیں؟ غمرتن ساہون، غفلتوں میں، کنفیوژن میں ان کا یہ معاملہ ہوتا ہے. اور یہی ہے، آپ اگر دوسرے مذہبوں میں دیکھو گے تو یہی معاملہ ہے. دوسرے راستوں کو دیکھو گے جو دنیا میں انسان اپنے انٹرٹینمنٹ کے لیے بناتے ہیں یا اپنے آپ کو کسی دھوکے میں رکھنے کے لیے رکھتے ہیں، تو وہ کنفیوژن ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یسألون ایانا یوم الدین. وہ لوگ پوچھتے ہیں ایانا، کب؟ یوم الدین، قیامت کا دن کب ہے. ہاں، متا جو ہے نا تھوڑا سا پولائٹ ہے. قیامت کے دن کب ہے، متا تھوڑا سا پولائٹ ہے. ایانا میں تھوڑا سا کب ہے، کب ہے. یسألون یعنی وہ لوگ پوچھتے ہیں بیزاری سے، جیسے کب ہے قیامت کے دن، بتاؤ کب ہے. تو اللہ یعنی ان کا پوچھنے میں مراد کیا ہے؟ انکار کر رہے ہیں وہ. کب ہے مطلب کب آئے گا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یوم ہم علی النار یفتنون. جس دن وہ لوگوں کو آگ پہ یفتنون. یفتنون سے مراد کیا ہے؟ سزا دی جائے گی. دیکھو فتنہ کا مطلب کیا ہے؟ ٹرائل، لیکن آزمائش. لیکن یہاں پہ یفتنون سے مراد مطلب آگ کے اوپر وہ بالکل انہیں سزا دی جائے گی. ہاں، انہیں وہاں پہ تپایا جائے گا آگ کے اوپر. اللہ تعالیٰ نے بتایا تم منع کر رہے ہو نا. یوم ہم علی النار یفتنون ذوقوا فتنتکم. چکھو اپنے اس فتنے کو، اپنے تمہارے اس فتنے کو، جو تمہارا جو انکار تھا، جو تمہارا کام تھا، اس کو چکھو. ایانا بول رہے تھے نا، ذوقوا. ایانا کا جواب میں ذوقوا، تم چکھو فتنتکم، اپنے فتنے کو. ھذا الذی کنتم بہ تستعجلون. یہ ہے وہ جس چیز کا تم جلدی کرتے تھے، جس چیز کے تعلق سے. تستعجلون، بہت جلدی کر رہے تھے نا کہ جلدی کیوں نہیں آئی تھی، لے آؤ. تو ذوقوا، چکھو تمہارے فتنے کو. مطلب وہ جو چکھیں گے وہ خود کے ہی کام کو چکھیں گے. کیسا ہے نا، میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. جیسے مثال کے طور پر آپ کسی کو سکھاتے ہو بیٹا 2 اور 2 ملاتے تو 4 ہوتا ہے. اور وہ کہے کہ کچھ معجزہ کر کے بتاؤ تو میں تمہاری بات مانوں. تو آپ کیا بولو گے؟ تمہاری عقل سے سوچو، 2 اور 2 4 ہوتے بیٹا. میں معجزہ کروں گا تو تم مانو گے؟ ایسا نہیں، تمہاری عقل سے سوچو. تو یہ لوگوں کا کیا معاملہ ہے نا، حق بتایا جاتا ہے ان کو، بولے کچھ معجزہ لاؤ تو مانیں گے. ارے سمپل بات بولی جا رہی ہے، آسمان و زمین کا ایک ہی مالک ہے، اسی کی عبادت کرو. حساب و کتاب، تم جو کانشیس بینگ ہو نا، تمہارے اندر کانشیسنس ہے بھائی، تم اچھا برا دونوں کر سکتے ہو، تو تمہیں اس کا جواب دینا ہے اللہ تعالیٰ کو. تو یہاں پہ کیا معاملہ ہے؟ یہ ایک انسانوں کے لیے بہت افسوس کی بات ہے کہ صحیح بات دیکھ کر کیا کرنا چاہیے تھا، ان کو قبول کر لینا چاہیے. سمپل دکھ رہی ہے تو فتنہ، یہ ان کا ذوقوا فتنتکم. اب تمہیں بہت یعنی دنیا میں بہت ڈیبیٹ کرنے کا شوق تھا، دنیا میں حق کو جھٹلانے کا شوق تھا، دنیا میں سچ کو باطل بنا کے پیش کرنے کا شوق تھا، دیکھتے ہوئے بھی اندیکھی کرنے کا شوق تھا. ذوقوا فتنتکم ھذا الذی کنتم بہ تستعجلون. آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اب دیکھیے کنٹراسٹ، ان المتقین فی جنات و عیون. کہ متقین کون ہے؟ متقین جنات میں، باغات میں اور چشموں میں ہوں گے. جنت کے اندر باغات ہیں اور وہاں پہ چشمے ہیں. چشمے جو چشمے ہوتے ہیں نا، اسپرنگ. ہاں، تو جنت کے اندر چشمے ہیں اور باغات ہیں. اب دیکھو یہاں پہ آپ ذرا غور کریے، ذرا ہم تھوڑا سا پیچھے جا رہے ہیں پھر سے، کہ
یہ جو لوگ ہیں ان کو ملی سب سے بڑے رزق والی چیز جو ہے قرآن، اللہ کی کتاب. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا من افک یوفق عنہ من افک، جو بالکل محروم، جو بالکل سمجھ لو کہ بھٹکا ہوا ہے وہی بھٹکے گا اس سے. یہ سب سے بڑی چیز ان کو ملی. اب ان کا ریاکشن کیا تھا؟ انہوں نے وہ کتاب آنے کے بعد خراسون بنے، وہ مس انفارمیشن آئی تھی اس کے سامنے، کیا لائے؟ مس انفارمیشن. اس کی وجہ سے کیا ہوا؟ فی غمرۃ ساہون، وہ اپنے کنفیوژن کے اندر، اپنے غفلت کے اندر وہ ساہون بھٹک رہے ہیں. ہاں، اور بھول گئے، اس غفلت کے اندر بھول گئے. اسی میں انفارمیشن ملی، رزق ملا، اس کا انکار کیا انہوں نے. تو ذوقوا فتنتکم. اب یہاں پہ کیا ہے؟ مومنوں کا کیا معاملہ ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان المتقین فی جنات و عیون. اب ان کا یہ رزق ہے، ذکر جو آخرت کا ذکر ہے. آخذین ما آتاہم ربہم، آخذین یعنی کہ لے آخذین سے مراد کیا ہے؟ کہ وہ عطا کیے ہوئے اللہ تعالیٰ کے عطا کیے ہوئے لینے والے. اس کی دو تفسیریں آئی. آخذینہ سے دو تفسیریں آئی. آخذینہ یعنی لینے والے، ما آتاہم ربہم، جو آتاہم جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں دیا گیا اس کے وہ لینے والے تھے. مطلب لینے والے تھے، ہیں. آخذینہ و آخذینہ یعنی دونوں. کچھ ایک تفسیر ماضی کی آئی ہے، ایک مستقبل کی آئی. جو مستقبل والی تفسیر میں ہم دیکھیں گے آخذینہ سے مراد کیا ہے. آخذینہ سے مراد ہے مستقبل والی تفسیر میں، اس میں یہ ہوگا کہ آخرت میں جنت میں جو ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملے گا تو وہ اس کو وہ لیں گے. مطلب ایسا یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ نعمتیں ان کو ملے گی. آخذینہ ما آتاہم ربہم، آخذینہ ما آتاہم ربہم. بعض مفسرین اس طرف بھی گئے کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو آیا، حکم آئے، اس کو لیا، انہوں نے قبول کیا، عمل کیا. آخذینہ سے مراد یہ بھی ہے کہ جو اللہ کی طرف سے نعمتیں آئی اس کا انہوں نے حلال دائرے میں رہ کر زندگی گزارے. مطلب اللہ کا دیا ہوا جو رزق ہے اس کو لینے والے، حلال رزق کو لینے والے، حلال میں رہنے والے. بعض لوگ ہیں نا ان کو حلال ملے تو حرام کی طرف جانا ہے، حلال ملے تو اس کا انکار کرنا ہے، حلال کو چھوڑنا ہے. تو آخذین ما آتاہم ربہم انہم کانوا قبل ذالک محسنین. اللہ تعالیٰ نے جنت والوں کا جو باغات میں چشموں میں ہیں ان کا ذکر کیا ہے. انہم کانوا قبل ذالک محسنین، وہ لوگ اس سے پہلے محسنین تھے، یعنی احسان کرنے والے، نیک کام کرنے والے. یعنی احسان جو ہے نا، آپ کو پتا ہے جبریل، حدیث جبریل میں کیا آتا ہے کہ اللہ پوچھا انہوں نے کہ احسان کیا ہے. تو احسان کیا ہے کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. کہ قیامت کے دن جب ہم اللہ کا دیدار کریں گے تو کیسے اللہ کی عبادت کا جذبہ ایک انسان میں آئے گا. ایسے جذبہ یہاں آ جائے. یہاں دیکھ تو نہیں سکتے ہیں دنیا میں، دنیا کی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے، لیکن جذبہ ویسا آ جائے. اور اگر وہ نہیں ہو سکتا تو کم سے کم اتنا احساس ہو کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اور محسنین کے اندر ایک حدیث ہے، المحسن یحب الاحسان. اللہ المحسن ہے اور وہ احسان پسند کرتا ہے. تو احسان کا مطلب کیا ہے؟ بیسٹ، مطلب بیسٹ بننا، کہ میں بیسٹ میں نماز پڑھوں، بیسٹ پڑھوں، صدقہ دوں، بیسٹ کروں، طالب علم بنوں، بیسٹ بنوں. مطلب کیا ہوتا ہے نا، بعض لوگ جیسے کوئی کلاس کے اندر جلدی آ گیا، آپ دیکھیں باقی لوگ تو نہیں آئے اور میں جلدی آ گیا، تو محسنین وہیں پہ رہیں گے، بولے الحمدللہ میں خوشی ہوں. اور جو محسنین نہیں بننا جائے بولے گا ابھی نیکسٹ ٹائم میں لیٹ آتا ہوں تاکہ سب سے لیٹ میں آؤں. ہاں، تو یہ کیا ہے نا، محسنین والی کوالٹی نہیں. محسنین یعنی بیسٹ ہی بننے میں خوشی ہے ان کو. انہم کانوا قبل ذالک محسنین. اللہ تعالیٰ نے کوالٹی بتائی کہ یقیناً وہ لوگ، ہاں یقیناً وہ لوگ، کون؟ یہ جنت والے. قبل ذالک، اس سے پہلے جب دنیا میں تھے، محسنین تھے، وہ اچھا کام کرنے والے تھے. مطلب محسنین میں سارے اچھے کام شامل ہیں، یہاں تک کہ ان اللہ قد کتب الاحسان فی کل شیء. اللہ تعالیٰ نے احسان کو ہر چیز میں مقرر کیا ہے، ہر چیز میں. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک کہا کہ اذا ذبحتم فاحسنوا الذبح، جب ذبح بھی کرو تو بہترین طریقے سے ذبح کرو. ہاں، فلیحد شفرتہ، چھری کو اچھے سے تیز کرو تاکہ ولیرح ذبیحتہ، اپنے ذبیحہ کو راحت پہنچاؤ. ہاں، تو محسنین انہم کانوا قبل ذالک محسنین کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون. وہ رات میں بہت کم سویا کرتے تھے. قلیلا من اللیل ما یہجعون، رات میں کم سویا کرتے تھے. یہ کون؟ محسنین جو ہے نا، رات میں کم سویا کرتے تھے. یعنی کیا کرتے تھے؟ قیام اللیل کرتے تھے. اور اس کی اکثر مفسرین اسی طرف گئے کہ رات میں کم سویا کرتے تھے اور نماز پڑھا کرتے تھے، قیام اللیل پڑھا کرتے تھے. اس کے تعلق سے تفسیر میں دوسری آیتیں بھی ہیں. بعض مفسرین اس طرف بھی گئے ہیں، وہ کہتے ہیں قلیلا من اللیل ما یہجعون، یعنی کوئی بہت کم ہی ایسی رات ہوتی جس میں پوری رات سو گئے، نماز ہی نہیں پڑھے، مطلب پڑھتے ہی تھے. ہاں، یہ بھی ایک تفسیر ہے یہ، لیکن زیادہ مشہور تفسیر وہی ہے جس کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رات میں بہت کم سوتے تھے.
اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وبالاسحاری ہم یستغفرون، اور صبح اسحار سحری کے وقت پر، جو سحری کا وقت ہوتا ہے نا، جیسے کہ فجر سے جس پہلے کے جو وقت ہے، ہم یستغفرون، وہ اس وقت پر اللہ سے معافی طلب کرتے تھے، استغفار کرتے تھے، اللہ سے معافی طلب کرتے تھے. وہ وقت خاص وقت ہے. اللہ تعالیٰ آخری ایک تہائی میں کہتا ہے کون ہے کچھ مانگنے والا کہ میں اسے دے دوں، کون ہے جو مغفرت طلب کر رہا ہے اور میں اسے معاف کر دوں. وہ بالاسحاری ہم یستغفرون، کہ سحری کے وقت پر وہ اسحار. اچھا بعض لوگ کیا ہے سحری کر کے رات میں سوتے ہیں تو ان کی غلطیاں دکھ رہی ہے. کیا ہے کہ وہ جو رات کا جو آخری وقت ہے وہ اسحار، وہ سحری کا وقت ہے، اور وہ چیز ذکر ہے یہاں پر ہم یستغفرون، وہ اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کرتے تھے. معافی طلب کرتے تھے یعنی یہ تو نیک کار تھے، محسنین تھے، پھر معافی کیوں طلب کر رہے ہیں؟ محسنین کی کوالٹی ہے کہ وہ یستغفرون کرتے ہیں، اور جو خاطئین کی کوالٹی ہے کہ وہ اللہ سے معافی نہیں مانگتے، ان کو لگتا ہی نہیں وہ کچھ غلط کر رہے ہیں. جو فساد کرنے والے گنہگار لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو لگتا ہی نہیں وہ کچھ غلط کر رہے ہیں. اور محسنین کی کوالٹی ہے کہ وہ یستغفرون، اللہ سے معافی طلب کرتے ہیں، معافی مانگتے ہیں. وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، ان کے مال میں حق تھا، کس کا؟ للسائل، مانگنے والے کا. مانگنے والے کون مراد ہوئے؟ فقراء. فقراء یعنی جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، مطلب بیسک کھانے جتنا نہیں ہے، یا پھر کھانے کے لیے تو دوسرے کھانے جتنا نہیں ہے. للسائلی یعنی مانگ رہے ہیں. والمحروم، محروم سے مراد کیا؟ مسکین. مسکین یعنی جن کے پاس ہے لیکن جتنی ضرورت ہے اتنا نہیں، محروم. تو ان کے مال میں حق تھا، یعنی ایسا نہیں کہ میں احسان کر رہا ہوں تم پر، نہیں، میں ان کا اپنا مال کا میں حق جو مانتا ہوں، ان کا حق ہے میرے مال میں. میرے مال میں سائل کا حق ہے، مانگنے والے کا، اور محروم کا حق ہے. ہاں، للسائلی والمحروم، تو ان کے مال میں حق تھا. یہ ہے محسنین کی کوالٹیز. جو مال ہے آپ کے پاس تھوڑا سا، اس میں ان کا جو بھی حق، جو بھی دے سکتے ہو دیجیے انشاءاللہ. وفی الارض آیات للموقنین، اللہ تعالیٰ نے فرمایا زمین میں نشانیاں ہیں یقین والوں کے لیے. جو یقین والے لوگ ہیں نا، موقنین، ان کے لیے زمین میں نشانیاں ہیں. سوچو، زمین میں نشانیاں ہیں، اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا. ہاں، زمین میں نشانیاں ہیں، اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا. وفی انفسکم، تمہارے خود کے نفسوں میں نشانی ہے، مطلب خود تمہارے جو باڈیز، جو تمہارے انفسکم، تمہارے خود کے سیلز میں نشانی ہے. افلا تبصرون، افلا تبصرون، کیا تم دیکھو گے نہیں؟ ہاں، کیا تم دیکھو گے نہیں؟ اب یہاں پہ وفی الارض آیات للموقنین، یہاں پہ تھرڈ، یہاں پہ کیا ہے؟ موقنین، جیسے کہ دور والی بات ہے، مطلب موقنین جو یقین والے لوگ ہیں، تھرڈ پرسن میں بات ہے. لیکن یہاں پر سیکنڈ پرسن میں بات آ گئی، یعنی تم ذرا سیکنڈ میں خود اپنے بارے میں سوچو، تمہارے خود کے نفسوں میں نشانی ہے. افلا تبصرون، کہ اب تم دیکھو گے نہیں، مطلب سمجھو اپنے خود کے نفسوں میں نشانی ہے. سوچو ہماری باڈیز کیسے ہیں، یہ ہمارے ہاتھ کیسے ہیں، یہ جوائنٹس کیسے ہیں، زبان کیسے چل رہی ہے، آنکھیں کیسے چل رہی ہے. تمہارے خود کے نفسوں میں جو کانشیسنس ہے، سوچو تو صحیح ذرا، یہ ایسے کیسے آ گئی ہے؟ ارے کیسے کیسے یہ کانشیسنس جو ہے نا، کتنے سارے جو اللہ کا انکار کرنے والے، لیکن یہ بات کا ان کے جواب نہیں ہے کہ یہ کانشیسنس کیسے آئی. یہ کانشیسنس، سوچنے سمجھنے ڈیسیژن لینے کی جو کیپیسٹی، یہ کہاں سے آئی؟ وہ فی انفسکم افلا تبصرون، تمہارے خود کے نفسوں میں نشانی ہے. ہاں، کیا وہ تم دیکھو گے نہیں؟ اوکے، یہاں پر میں آپ سب کو بتاؤں، ایک کچھ بعض لوگ ہیں نا، اعوذ باللہ، اللہ المستعان، وہ اس سے نا یہ مطلب نکالتے ہیں وفی انفسکم کے اندر، وہ کہتے ہیں تمہارے اندر اللہ ہے. وفی انفسکم، یہاں پہ اللہ کہاں سے آیا ٹاپک؟ یہاں پہ پڑھو پچھلی آیت، تمہارے اندر اللہ کہاں دیا ہے؟ فی انفسکم، مطلب یہ وہ لوگ ہیں جو وحدت الوجود بولتے ہیں. وحدت الوجود کا مطلب صرف اللہ ہی کا وجود ہے بولتے ہیں. بولے ہمارا وجود ہی نہیں ہے، صرف اللہ کا وجود ہے. وحدت الوجود، بولے اللہ ہی کا وجود ہے. کتنی غلط. تو پھر ہم جب جہنم میں جو گناہگاروں کو ڈالے گا تو وہ کون ہے؟ وہ اللہ کا حصہ ہے کیا پھر؟ ہاں، اچھا یہاں پہ کیا بات ہو رہی ہے؟ آیات للموقنین، آیات کی بات ہو رہی ہے، اور واو عطف سے بات شروع ہو رہی ہے، یعنی کنجنکشن ہے. اینڈ وفی انفسکم، تمہارے خود کے نفسوں میں، تو وہ آیات کی بات ہو رہی ہے. نشانی زمین میں نشانیاں ہیں، تمہارے خود کے نفسوں میں نشانی ہے، پہ اللہ کی بات نہیں ہو رہی ہے. افلا تبصرون، کیا تم دیکھو گے نہیں؟ ہاں. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں نا، وہ لوگ یعنی کہ شرک کے بہت ہائی لیول ہے یہ، کہ کہنا کہ ہر چیز میں، کیونکہ جو آئیڈل ورشپ کرتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں سب چیز میں گاڈ ہے، تو اس میں بھی آئیڈل میں بھی ہے. پھر وہ بت پرستی کا راستہ اوپن ہوتا ہے، بہت ساری گمراہیاں ہوتی ہے. لیکن اسلام نے کیا کہا کہ الرحمن علی العرش استویٰ، اللہ عرش پہ مستوی ہے، وہو فوق عبادی، بندوں کے اوپر ہے. امنتم من فی السماء، کیا آسمان والوں سے اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہو؟ اور عیسیٰ علیہ السلام کو برفعہ اللہ الیہ، اللہ نے انہیں اوپر اٹھا لیا اپنی طرف، الیہ اپنی طرف.
बहुत सारे दलाइल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरफ इशारा किया, अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाह तू गवाह हो जा। वो फिस समाई रिज़्क़ुकुम, और आसमान में तुम्हारे लिए रिस्क है, वमा तुअदून, और जो तुम्हें वादा किया गया है वो भी है। आसमानों में जो तुम्हें वादा किया गया है वो भी है, और तुम्हारा रिस्क भी है, मतलब तुम्हारा आखिरी अंजाम भी वहां पे अल्लाह ताला ने तैयार रखा है। और वमा तुअदून, और जो तुम्हें वादा किया गया, और तुम्हारा रिस्क भी है। रिस्क से क्या मुराद, फिर समाई से बाज मुफस्सिरीन ये कहते हैं कि आसमान से जो बारिश आती है वो हमारा रिस्क होता है, हाँ, रिस्कुकुम। और बाज ये भी कहते हैं कि फिर समाई में अल्लाह ताला के पास जो फैसले हैं उसमें हमारा रिस्क लिखा है, रिस्कुकुम। और रिस्क का टॉपिक आया, नोटिस कर रहे हैं आप, तुम्हारा रिस्क है, वमा तुअदून, यानी आगे भी जो अल्लाह ताला ने वादा किया है। अल्लाह ताला ने फरमाया रब्बिस समाई वल अर्दी, तो अल्लाह ताला ने कसम खाई है, किसकी कसम खाई है कि, और कसम है रब्बिस समाई वल अर्दी, आसमान और जमीन के रब की, इन्नहु लहक्कुम मिस्ल मा अन्नकुम तंतिकून, यकीनन वो हक है। क्या हक है, क़यामत का दिन आएगा, ये हक है। मिस्ल मा अन्नकुम तंतिकून, जिस तरह से तुम बात कर रहे हो ना, ये हक है कि नहीं है, ये बात कर रहे हैं क्या है, ये हक है ना, हम लोग बात कर रहे हैं, कन्वर्सेशन कर रहे हैं, ये रियलिटी के क्या है, ये भी ख्वाब है, ये भी इसका यकीन नहीं है क्या, ये जैसे ये हक है ना, ऐसे अल्लाह ताला ने कहा इन्नहु लहक्कुन मिस्ल मा अन्नकुम तंतिकून। अच्छा याद रखिए, जो कसम आती है तो कसम का अक्सर जो जवाब कसम में दलील होती है, या तो तौहीद की दलील होती है, या तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं उसकी दलील होती है, कुरान अल्लाह की किताब है दलील होती है, मरने के बाद जिंदगी दलील होती है। अक्सर जो जवाब कसम के तौर पे ये सब होती है, दूसरी चीजें भी आती है लेकिन अक्सर ये चीजें आती है। तो अल्लाह ताला ने बताया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खुद की कसम खाई है, और यकीनन ये बहुत बड़ी कसम है, इन्नहु लहक्कुन मिस्ल मा अन्नकुम तंतिकून। तो यहाँ पे हम गौर करें, अल्लाह ताला ने अपनी कसम जब खाई है, और अल्लाह ताला अपनी कसम खाकर खाने पे कादिर है, हमें भी बताया गया कि हम अल्लाह की ही कसम खाएं, लेकिन अल्लाह ताला किसी मखलूक की चीज भी कसम खा सकता है, क्योंकि अल्लाह उसका मकाम बता रहा है। लेकिन हम जब किसी चीज की कसम खाए कि माँ के सर की कसम, हाँ, या रिस्क की कसम, रोजी की कसम खा के बोलता हूँ, तो ये हमारे लिए नहीं है, हमारे लिए नहीं सही है। क्यों, क्योंकि वो एक मकाम दे रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमें नहीं कसम खाना चाहिए, मन हलफा बिगैरिल्लाहि फक़द अशरका, जो अल्लाह के अलावा किसी और की कसम खाए उसने तो शिर्क कर लिया। तो हमारे लिए नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन, अल्लाह किसी चीज की कसम खा सकता है और खुद की जात की भी कसम खा सकता है। इन्नहु लहक्कुम मिस्ल मा अन्नकुम तंतिकून, तुम जिस तरह से बात करते हो ये हक है कि नहीं है, तो ये भी अल्लाह ताला ने जो बताया ये भी हक है। हल अताका हदीसु दैफी इब्राहीम इब्राहीम अल मुकरमीन, क्या तुम्हारे पास खबर आई है इब्राहिम के जो इज्जत वाले मेहमान। दैफ ये जो है ना, मुफस्सिरीन बताते हैं दैफ जो है ना वाहिद है, जमा नहीं है, हाँ, दुयूफ नहीं है, दैफ यानी सिंगल, दैफुन, तो ये मेहमान सिंगुलर आया है, हालांकि जो आए थे वो एक से ज्यादा आए थे। तो इसमें हिकमत क्या है, यहाँ पे खास इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मेहमानों का जिक्र है, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी का जिक्र है। तो उनका वो मेहमान थे, खास पॉइंट आउट किया गया। फरिश्ते भी कहा जा सकता था, फरिश्ते आए थे ना वो, लेकिन अल्लाह ताला ने कहा क्या तुम्हारे पास खबर आई है इब्राहिम के दैफ की। अब मेहमान के रिस्क की बात आने वाली है, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो रिस्क की बात है ना वो आने वाली है। दैफी इब्राहिम, क्यों ये एक सिंगल क्यों आया है, इसकी तफसीर ये बताते हैं कि हालांकि फरिश्ते ज्यादा थे, हाँ, जमा का सिगा आगे देखेंगे, हम देखने वाले हैं। मुकरमीन जो है ना, मुकरमीन ये जमा आया, लेकिन दैफ सिंगल आया। हाँ, मुकरमीन जो जमा का सिगा है ना, मुकरमीन, और फिर उसके आगे जो देखिए दखलू ये भी जमा है, कालू ये भी जमा है, लेकिन दैफ सिंगुलर है। क्यों, क्योंकि इब्राहिम इस्लाम ने उनको सबको जैसे एक तरह ही ट्रीट किया। ये एक तफसीर बताते हैं, बोले एक जैसा ही ट्रीट किया। बाज लोग क्या कहते हैं, बाज लोग क्या कहते हैं कि जैसे कोई आया, अरे इससे ज्यादा फायदा लग रहा है, इसका थोड़ा ज्यादा ख्याल रखो। जैसे कोई मेहमान आता है, तो जिससे कोई मेहमान कुछ उनके लिए लेके आया है तो उसके लिए ज्यादा ख्याल रखेंगे, तो ऐसा नहीं, इब्राहिम इस्लाम ने सबका बराबर से ख्याल रखा, उनकी मेहमान नवाजी यहाँ पे जिक्र। और याद रखो अरबों में ये मेहमान नवाजी जो पहले से थी, इस्लाम से पहले से थी, उनमें कल्चरल तौर पे थी। अभी भी देखोगे ना आप, जो मेहमान नवाजी अरब करते हैं ना, और इंडिया में हम लोगों का मेहमान नवाजी का स्टैंडर्ड जो है ना, यानी कुछ कंपैरिजन ही नहीं है। मतलब आप अरबों की मेहमान नवाजी अगर देखोगे, जो जैसे मेहमान नवाजी वो लोग करते हैं, किस तरह से करते हैं, ताज्जुब होता है, हाँ, किस तरह से करते हैं। तो इब्राहिम इस्लाम की ये चीज अरबों में आज तक है, और उस जमाने में भी थी। हाँ, मेहमान नवाजी अच्छी चीज समझते हैं। तो अब यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे इब्राहिम इस्लाम के मेहमान जो थे,
اب مکرمین عزت والے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو فرشتے آ رہے ہیں، جو فرشتے جبریل علیہ السلام آئے، تو وہ بھی تو مہمان ہوئے نا، ان کا بھی تو عزت کرو تم لوگ عربوں کو، تھوڑا ایک انڈائریکٹ میسج بھی ہے. اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما، جب وہ داخل ہوئے ابراہیم السلام کے پاس، جب آئے، قالوا سلاما، کہا سلامن. تو سلام من جو ہے نا، تو امام ابن کثیر کہتے ہیں ابراہیم السلام نے کہا قال السلام، ابراہیم السلام نے کہا سلامن. تو جو سلامن ہے نا، یہ بیٹر سلام ہے. سلام ایکچولی سے مراد یہ ہے، دیکھیے بات سمجھیے، یہاں پہ سلام کیا. اب سلام میں کیسے سلام کیا؟ تو سلامن کے اندر مفعول کے طور پہ سلامن آتا ہے، تو وہ کہتے ہیں انہوں نے السلام علیکم کہا، لیکن جو ابراہیم السلام نے سلامن کہا تو اس سے مراد یعنی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ایسا کچھ اچھا سلام علیکم، یعنی سلامن سے یہاں پہ جو رفع کا صیغہ ہے، تو اس سے یعنی وہ میننگ کنوے ہو رہی ہے کہ ابراہیم السلام کا سلام ان کے سلام سے بیٹر سلام تھا. سلامن قوم منکرون، قوم یعنی جماعت ہے یہ لوگ، ہاں، منکرون انون لوگ ہیں، یعنی منکر سے مراد یعنی تم لوگوں کو میں جانتا نہیں ہوں، دکھا نہیں ہوں کبھی یہاں پہ. اب آگے دیکھیے، فراغ الی اہلہ، اب دیکھیے مہمان نوازی ان کی ابراہیم السلام کی. فراغ الی اہلہ فجاء بعجل سمین، کہ ابراہیم السلام گئے اپنے گھر والوں کے پاس، اپنی فیملی کے پاس یعنی بیوی کے پاس، اور پھر لے کر آئے ڈائریکٹلی، پوچھا نہیں کچھ کھائیں گے، ہاں کچھ لیں گے جیسے ہم لوگ یہاں کرتے ہیں، کچھ لیں گے، پھر سامنے والا شرما بولے نہیں نہیں ابھی نہیں، کچھ نہیں، ہمیں کچھ نہیں چاہیے. نہیں، ابراہیم السلام پوچھے ہی نہیں. فجاء بعجل سمین، دیکھو یہ مینرز ہے، مہمان نوازی ایسے ہوتی ہے. اور کیسا لایا؟ تھوڑے سے بھی یہ مہمان دکھ رہے ہیں، اچھے دکھ رہے ہیں، اچھے ہیلدی تگڑے دکھ رہے ہیں لوگ. تو بیجل سمین، تو موٹی جو اجل سے مراد کیا ہے؟ یعنی کہ کاف سے مراد کیا ہے؟ جیسے کہ بچڑا جو ہوتا ہے نا، اور اس کا گوشت جو ہوتا ہے زیادہ ٹینڈر ہوتا ہے، کھانے میں زیادہ لذیذ ہوتا ہے. بیجل سمین، ہاں. اور آگے دیکھیے، فقربہ الیہم، اسے ان کے قریب رکھا، یعنی ایسا نہیں کہ دور رکھا، نہیں، ان کے قریب لا کے رکھا. مہمان نوازی دیکھیے. قال الا تاکلون، کیا تم لوگ کھاؤ گے نہیں؟ وہ لوگ نہیں کھا رہے تھے، تو الا تاکلون، کیا تم کھاؤ گے نہیں؟ ہاں. تو آگے فاوجس منہم خیفۃ، کہ انہوں نے اپنے دل میں تھوڑا خوف محسوس کیا ابراہیم السلام نے. کیوں خوف محسوس کیا؟ دیکھیے وہ زمانے میں ایسا معاملہ تھا کہ کوئی اگر آپ کے گھر کا کھانا نہیں کھایا نا، تو کیا ہوتا تھا کہ اگر کوئی آپ کا مرڈر کرنے آیا ہے تو وہ آپ کے گھر کا کھانا کھائے گا پھر مرڈر کرے گا آپ کا، ایسا نہیں کرے گا. کیوں؟ ان کے اندر تھا کہ میں کھانا کھا لیا اس کے گھر کا، اب اس کا مرڈر کیسے کروں. تو یہ لوگ کھانا نہیں کھا رہے، تو ابراہیم السلام کو کیسا لگا کہیں ایسا نہیں کہ مجھے مرڈر کرنے بھیجے گئے. فاوجس منہم خیفۃ، دل میں تھوڑا خوف آیا. اب آج کل کے مرڈر کرنے والوں کا آئی ڈونٹ تھنک ایسا اسٹینڈرڈ ہوگا، مطلب آج کل کے جو لوگ ہیں ان کا تو کوئی اسٹینڈرڈ ہی نہیں ہے، لیکن یہ ان کا تھا معاملہ ابراہیم اسلام کا. کو ایسا ہوا کہ وہ زمانے میں اسٹینڈرڈ تھا کہ کوئی اگر تمہارا مرڈر کرنے آیا ہے تو وہ تمہارے گھر کا کھانا نہیں کھائے گا. تو ابراہیم السلام کو لگا یہ کھانا نہیں کھا رہے، کیا ہے بھائی، کہیں ایسا تو نہیں کہ مجھ پہ حملہ کرنے والے ہیں. تو دل میں ڈر آیا. قالوا لا تخاف، انہوں نے کہا ڈرو مت. وہ بشروہ بغلام علیم، انہیں خوشخبری دی، انہوں نے انہیں ابراہیم السلام کو خوشخبری دی بغلام، لڑکے کی، بیٹے کی، علیم، جانکار، نالج والا. اور یاد رکھیے جب بھی قرآن میں غلام علیم آتا ہے ابراہیم السلام کے بیٹے میں، تو اسحاق علیہ السلام مراد ہے، مطلب نالج والے اسحاق علیہ السلام مراد ہے. اور بغلام حلیم آتا ہے، حلیم یعنی بردبار، یعنی کہ فور بیئرنگ، برداشت کرنے والا، کیونکہ وہ اسماعیل السلام کی بات ہے، کیونکہ جو اتنی بڑی بات تھی کہ ان کو ذبح کرنے والی بات ہے، جو سنت ہم ابھی پھر سے زندہ کرنے والے ہیں، تو وہ حلیم تھے. تو وہ ان کی یعنی خصوصیات ہو سکتا ہے، علم کی بات نہیں تھا ایسا نہیں ہے، لیکن جو چیز کے لیے پہچان ہے. ہاں، بغلام علیم. فاقبلت امرأته، اقبلت یعنی کہ مؤنث کا صیغہ ہے کہ ان کی بیوی ان کی طرف متوجہ ہوئی. اقبلت امرأته، ان کی طرف پلٹی. ہاں، فی سرۃ، آواز، فضحکت، ہنس پڑی. ہاں، فسکت وجہہ، اپنے چہرے کو ماری. ہاں، کہا فسقت وجہہ، اپنے چہرے کو مار کے کہا. وقالت عجوز عقیم، کہ عجوز ہیں وہ، یعنی کہ عجوز کا مطلب کیا ہے کہ بانج، جسے بچے نہیں ہوتے ہیں. عقیم یعنی اتنی بوڑھی، یعنی سوچو عقیم ہے وہ اور بانج ہیں، تو وہ کہہ رہی ہے مجھے بچہ ہونے والا ہے. مطلب آپ سوچو کہ کوئی نانی دادی کی عمر کی ہیں، 60-70 سال کی عمر ہے، اور ان کی عمر کے تعلق سے بعض جمع کسی نے ذکر کیا ہے، اس کی اوتھینٹک حدیث ہے کہ نہیں میرے علم میں نہیں ہے، لیکن زیادہ عمر یعنی کوئی 60-70 سال کی اگر لیڈی پتہ چلے گی ابھی وہ ڈیلیوری پریگننٹ ہو گئی ہیں، ہونے والی ہے، تو ان کو جواب کیا ملا؟ اب یہ رزق ہے، یہ بھی رزق ہے.
اللہ ताला रिज़्क़ देने पे कादिर है, बांझ को भी देगा, बूढ़ी को भी देगा। कालू कज़ालिक, उन्होंने कहा ऐसे है। काला रब्बुकी, तुम्हारे रब ने कहा, इन्नहु हुवल हकीमुल अलीम, यकीनन वो हिकमत वाला है और इल्म वाला है, हिकमत वाला है, इल्म वाला है, अल्लाह देने पे कादिर है। काला फमा खतबुकुम अय्युहल मुरसलून, इब्राहिम इस्लाम ने कहा और क्या मामला है तुम्हारा ए मुरसलून, ए मुरसलून का मतलब पैगंबर, जो भेजे गए लोग, तुम्हें जो भेजा गया है, तो तुम्हारा क्या मामला है? क्योंकि इब्राहिम इस्लाम की इतनी अंडरस्टैंडिंग थी कि सिर्फ खबर देने के लिए इतने सारे लोग नहीं आएंगे, कुछ तो मामला है। फमा खतबुकुम अय्युहल मुरसलून कालू इन्ना उरसिलना इला कौमिन मुजरिमीन, हमें भेजा गया है एक कौम की तरफ, मुजरिम कौम की तरफ भेजा गया। लिनुरसिला अलैहिम हिजारतम मिन तीन, ताकि हम उनके ऊपर भेज डाले पत्थर, हिजारतम पत्थर, मिन तीन मिट्टी, यानी सूखी हुई मिट्टी के बने हुए, जो सूखी मिट्टी एकदम सख्त हो जाती है ना, तो पत्थर जैसी बन जाती है। तो हिजारतम मिन तीन, कि हम उनके ऊपर भेजे डाले हिजारतम मिन तीन, मुसव्वमतन इंद रब्बिका लिल मुसरिफीन। मुसव्वमतन का मतलब क्या है ना, कि मार्क किया हुआ, हाँ, जो मार्क किया हुआ, जिसके अंदर हम उर्दू यानी निशान लगे हुए, यानी ऐसे पत्थर जिसके अंदर किस पे कौन से पत्थर गिरने वाले हैं वो सब फिक्स थे। मुसव्वमतन इंद रब्बिक, तुम्हारे रब के पास, मुसव्वमतन लिल मुसरिफीन, जो हद से तजावुज करने वाले लोग हैं ना, उनके लिए। फ़ाख़रजना मन काना फ़ीहा मिनल मोमिनीन, हमने वहां से निकाला मन काना फ़ीहा, जो उस क़रिये में थे, मोमिनीन में से। फमा वजदना फ़ीहा गैरा बैतिन मिनल मुस्लिमीन, हमने वहां नहीं पाया सिवाय एक घर के, जो मुसलमानों का, सिर्फ एक घर वहां मिला, एक घर सिर्फ। आगे अल्लाह ताला फरमाया व तरकना फ़ीहा आयतन लिल्लज़ीना यख़ाफ़ूना अल अज़ाबल अलीम, और हमने उन्हें छोड़ दिया निशानी के तौर पर वो लोगों के लिए यखाफूना, जो डरते हैं, अज़ाब अल अलीम, दर्दनाक अज़ाब से। मतलब ये एक निशानी है, और ये निशानी अल्लाह ताला ने तरकना, छोड़ा। आप देखिए कि दरमियान के दौर में, जो अल्लाह आलम, लेकिन हम ये देखते हैं कि सुडोम एंड गोमोरा, जो ये दोनों शहर थे जहाँ पे ये लूत अलैहिस्सलाम की कौम के जो लोग बसते थे, ये सिटीज जो है तकरीबन 1980s में डिस्कवर हुई थी, डेड सी के पास। तो ये जो सिटीज डिस्कवर हुई, और अल्लाह ताला ने फरमाया वो तरकना फीहा आयतन लिल्लज़ीना यखाफून अल अज़ाब अल अलीम। अल्लाह ताला ने फरमाया वफी मूसा इज़ अरसलनाहु इला फिरऔना बिसुल्तानिन मुबीन, और वफी मूसा में भी निशानी है। इज़ अरसलनाहु, जब हमने उन्हें भेजा, ये रिस्क था, इला फिरऔना बिसुल्तानिन मुबीन, फिरौन के पास भेजा वाज़े बिसुल्तान, वाज़े प्रूफ के साथ, क्लियर अथॉरिटी के साथ। मूसा अलैहिस्सलाम के पास जो मौजूदे थे बिल्कुल वाज़े, बिसुल्तान मुबीन, वाज़े प्रूफ। फतवल्ला बिरुकनिही, फिरौन पलट गया, बिरुकनिही, अपने सपोर्टर्स के साथ। रुकन का मतलब क्या है? सपोर्टर, हाँ, जो रुकन होते हैं उनके सपोर्टर्स के साथ, फिरौन ने अपने सपोर्टर्स के साथ, काला साहिरुन और मजनून, फिरौन ने कहा ये तो जादूगर है या तो पागल है। मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में, या तो जादूगर है या तो पागल है, ये फिरौन का मामला था। फ़अख़ज़नाहु व जुनूदहु, हमने उसकी गिरफ्त की और उसकी फौज की भी गिरफ्त की। वनबज़नाहुम फिल यम्मी, और हमने उन्हें डाल दिया समंदर में। वहुवा मुलीम, इस हाल में कि वो मुलीम था, यानी कि जिसकी हम ये कहें जिसकी मलामत की जाए, मलामत ज़दा, मतलब वो इस हाल में डाला गया। अच्छा गौर करिएगा, फ़अख़ज़नाहु वो जुनूदहु, ऐसे अल्फाज कुरान में आते हैं। अखज़नाहु, हमने उसकी पकड़ की और उसकी फौज की पकड़ की, यानी फिरौन की का खास जिक्र अलग से आता है, यानी उसका खास ऐसा किरदार था मामला फिरौन का, कि उसका खास जिक्र आ रहा है। पकड़ जिनकी हुई उसमें फिरौन का खास जिक्र आ रहा है। वफ़ी आदिन इज़ अरसलना अलैहिमुर रीहल अक़ीम, फिर से अक़ीम आ रहा है कि हमने आद के पास भेजा, अरसलना अलैहिम, उनके ऊपर भेजा, रीह, अब ये हवा का जिक्र आ रहा है। वहां पे जारियात अलग, वो अच्छी हवा का जिक्र था, ये दूसरी खतरनाक हवा का जिक्र है। जब हमने उसको उनके ऊपर भेजा, कैसी हवा? अकीम यानी जो वो अजूजुन अकीम कहा था कि इन्होंने, इब्राहिम इस्लाम की बीवी ने, कि मैं अजूज हूँ अकीम, हाँ, तो यहाँ पे भी अकीम है। अकीम यानी खाली, मतलब हवा के ना कोई रिस्क नहीं है इसके अंदर, ये हवा में कोई फायदे की चीज नहीं थी, अकीम थी वो, हाँ, बंजर थी वो, अकीम। तो अल्लाह ताला ने फरमाया मा तज़रू मिन शैइन, उसने कोई चीज नहीं छोड़ा, जो रिस्क अल्लाह ने दिया था ना, ले लिया वापस, खत्म हो गया।
अतत अलैहि इल्ला जालतहु कररमीम, हाँ, जो मा तज़रु मिन शैइन अतत अलैहि, जो कुछ उनको दिया गया था, हाँ, मिन शैइन, जो चीज उनको दी गई थी, अतत अलैहि, उनके ऊपर ये हवा आई, इल्ला जालतहु कररमीम, जिस चीज के ऊपर वो हवा आ गई उसे बना दिया कर रमीम, जैसे रमीम का मतलब क्या है, जैसे भूसा बना दिया, ऐसी खतरनाक हवा, हाँ, ऐसी खतरनाक हवा। किसके ऊपर बात आई थी, बात आद की बात, हाँ। तो अकीम, अब यहाँ पे क्या है, जो अल्लाह के हुक्मों की नाफरमानी करते हैं, जो अल्लाह ताला के खिलाफ बगावत करते हैं, उनका मामला भी यहाँ पे दिख दिया हुआ है। वफी समूदा, और समूद के ऊपर, इज़ क़ील लहुम, जब उनसे कहा गया, तमत्तऊ हत्ता हीन, उनसे कहा गया तमत्तऊ, खाओ पियो एंजॉय कर लो, हत्ता हीन, थोड़ी मुद्दत के लिए, मतलब क्या है ना, अपने आप को थोड़े टाइम के लिए कर लो, एंजॉय करना है ना, कर लो थोड़े टाइम के लिए, हत्ता हीन, एक मुद्दत के लिए बस। फ़अताओ अन अम्रि रब्बिहिम, अताओ जो आता है ना, आइंता, जो अताओ जो आता है ना, यानी कि सिर्फ नाफरमानी नहीं, सरकशी। फ़अताओ अन अम्रि रब्बिहिम, उनके रब के हुक्म के खिलाफ वो लोगों ने सरकशी की। फ़अख़ज़तहुमुस साइक़तु, हमने उनके ऊपर साइक़ा, साइक़ा को हम कहेंगे थंडर, हाँ, मतलब कि गरज। वहम यंजुरून, और वो यंजुरून, वो लोग देख रहे थे, हाँ, वो लोग देख रहे थे। लेकिन यंजुरून की एक दूसरी तफसीर भी है, जिसके अंदर आता है कि वो लोग इंतजार कर रहे थे, हाँ, वो लोग देख रहे थे, और इस हाल में उनके ऊपर ये चीज आई, यानी कि जागे हुए दिन का टाइम था। यंजुरून फमस्तताउ मिन क़ियामिन, उनके पास ये भी इस्तिताअत नहीं थी कि खड़े हो जाए, मतलब भागना दूर की बात है, खड़े होने की, वहां से खड़े होने की ताकत, इस्तिताअत नहीं थी उनके पास। वमा कानू मुंतसिरीन, और ना वो एक अपने आप की मदद कर पाए, मुंतसिरीन, अपने आप को डिफेंड कर पाए, अपनी मदद कर पाए, ऐसे भी नहीं थी, मामला खत्म हो गया मामला। वक़ौम नूह मिन क़ब्ल, और नूह की कौम इससे पहले, इन्नहुम कानू कौमन फासिकीन, वो कौम एक फासिक कौम, नाफरमान कौम, हाँ। अल्लाह ताला ने आगे फरमाया, वस्समा बनैनाहा बिअयदिन, और आसमान को हमने बनाया है ताकत से, बिअयदिन, यानी अल्लाह ताला ने ताकत से बनाया, यानी अल्लाह ताला की ताकत का एक मिसाल समझना है ना, समा, आसमान की तरफ देखो, समझ में आएगी आपको बात, जो कितना वास्ट यूनिवर्स है, हाँ, इतना वास्ट यूनिवर्स। तो वसमा बनैनाहा बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन, और हम उसे फैला रहे हैं, मूसिऊन, वसी करे जा रहे हैं, तो इन्ना लमूसिऊन, हम उसे यकीनन फैला रहे हैं। तो यहाँ पे एक्सपांडिंग यूनिवर्स की दलील है, ये यूनिवर्स जो बिग बैंग के बाद जो अलग हुआ, तो अलग होके वो दूर ही जा रहा है। अभी जो फुल यूनिवर्स की जो चौड़ाई है, जो मैंने लास्ट चेक किया था, तो 93 बिलियन लाइट ईयर्स, यानी 9300 करोड़ साल की चौड़ाई है। और ये 9300 जो बोल रहे हैं ना, हर साल हमारा एक साल गुजरता है, तो वो यूनिवर्स जो है वो लाइट ऑफ स्पीड ऑफ लाइट से ज्यादा तेजी से, यानी ये 9300 मैंने चेक किया था, आई थिंक 2-3 साल हो गए इस बात को, तो अभी मैं लेटेस्ट चेक करूंगा तो शायद मुझे ज्यादा बड़ा नंबर मिलेगा। हर साल ये नंबर बढ़ रहा है, यूनिवर्स के एक्सपांड होते जा रहा है। तो ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अगर जो लोग इल्जाम लगाते हैं ना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान लिखा है, तो हम कहते हैं उनके पास कौन सा टेलीस्कोप था, और टेलीस्कोप से भी नहीं देख सकते हैं, ये ऑब्जर्वेशन के लिए जो पावरफुल मेथड्स जो अभी देखे हैं इंसान को अल्लाह ने दिया है, तो हम देख रहे हैं लमूसिऊन जो है ना, ये चीज हो रही है, और ये अब हम देख सकते हैं। तो अल्लाह ताला ने इस चीज के अंदर अल्लाह की ताकत का भी जिक्र किया, वही ना लमूसिऊन, और इसके अंदर अल्लाह ताला ने किस तरह से अल्लाह फैला रहा है। मैं बताऊं एक बात, मेरे जहन में बात आती है कि रिस्क के ताल्लुक से ये बातें आ रही है, और ये चीज के अंदर जो अल्लाह ताला ने जो मूसियून जो फैला रहा है ना, यूनिवर्स जो एक्सपांड हो रहा है ना, इसके अंदर हमारे भले की कोई चीज है, ऐसा मेरी फीलिंग है। और अगर चेक करेंगे ना, तो हमारे लिए रिस्क के तौर पे कोई अच्छी चीज है, ये यूनिवर्स फैलने में कोई अच्छी चीज है, मुझे मालूम नहीं क्या है, लेकिन मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि अगर कोई रिसर्च करेगा उस डायरेक्शन में तो उसको कुछ मिलेगा, ऐसे फीलिंग आ रही है। वल अर्दा फरशनाहा फनिमल माहिदून, और जमीन को हमने फैलाया। देखो, अच्छा, कुछ लोग इसको एतराज उठाकर ये बोलते हैं कि जमीन फ्लैट है। क्या फरशनाहा, मददना जो आता है, फरशना यहाँ पे आता है, फर्श की तरह अल्लाह ने फैलाया, मतलब जमीन क्या, जमीन से अर्द जो है ना, अरबिक जुबान में लैंड के लिए भी आता है, अर्थ के लिए भी आता है। लैंड यानी जमीन, अर्थ यानी ये जो हमारा गोला है, ये अर्थ जो प्लेनेट है हमारा। तो वल अर्द फरशना, दोनों के लिए अर्द आता है। तो यहाँ पे अरबिक के अंदर जब कोई चीज दोनों के लिए होता है तो आगे पीछे देख के समझना होता है। तो फरशना से मुराद क्या है, जमीन को फैलाया हमारे लिए, फैली हुई नहीं है, चल फिर नहीं सकते हैं, वास्ट एक्सपांड देखते नहीं हम लोग, कितनी बड़ी जमीन अल्लाह ताला ने हमारे लिए बना के दिया है, कि कितनी बड़ी हम इंसान क्या है, फरशना फनीमल माहिदून, और हम कितना अच्छा उसे तैयार करते हैं।
اللہ تعالیٰ کتنا بہترین اسے بچھانے والا ہے، تیار کرنے والا، بچھانے والا. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ، ہر چیز میں سے اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے جوڑے بنائے ہیں. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، تاکہ تم نصیحت حاصل کرو، تم اس بارے میں غور کرو. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں جوڑے بنائے ہیں، ہر چیز میں. کہ جیسے آپ دیکھو رات اور دن، ہاں، اور آپ دیکھیے کہ مرد اور عورتیں، اور ہر چیز اسی طرح دنیا دکھ رہی ہے، تو کیا اس کا جوڑا نہیں ہے آخرت؟ ہاں، خلقنا زوجین، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز، زمین اور سمندر، ہاں، ہر چیز میں جوڑے بنائے ہیں. اس میں بھی سوچو، اس میں بھی جوڑا ہے. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، تو فرار ہو جاؤ اللہ کی طرف. مطلب ففروا جو ہے نا فرار ہونے کے لیے، لیکن یہاں پہ اللہ نے کہا فرار ہو جاؤ اللہ کی طرف، مطلب دوڑو اللہ کی طرف، واپس آؤ اللہ کی طرف. اور کیسے آؤ؟ تیزی سے آؤ اللہ کی طرف. جو قبر سے نکل کے کیسے لوگ تیزی سے نکلنے والے ہیں، تم لوگ تیزی سے اللہ کی طرف آؤ. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُم مِّنْهُ نَذِيرٌ مُّبِينٌ، میں تمہارے لیے اللہ کی طرف سے، اس کی طرف سے واضح کلیئر ڈرانے والا ہوں. مبین یعنی واضح، کوئی ڈھکا چھپا نہیں، وارننگ میں ڈھکی چھپی نہیں دیتا ہوں، کلیئر کٹ. ففروا الی اللہ، جلدی کرو، مطلب جلدی سے. ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف ہی فرار ہو جاؤ، اللہ کی طرف ہی تم سب دوڑو. ہاں، ولا تجعلوا مع اللہ الہا آخر، اور اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود کو نہیں مقرر کرنا. انی لکم منہ نذیر مبین، میں تمہارے لیے اللہ کی طرف سے نذیر مبین، واضح ڈرانے والا ہوں، کلیئر وارنر ہوں. ہاں، کذالک کذالک، اس طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما ات الذین من قبلہم، اس طرح ان کے پاس نہیں آئے من قبلہم من رسول الا کانوا قالوا ساحر او مجنون، جب بھی ان کے پاس کوئی پیغمبر آتا تو وہ لوگ کہتے، مطلب نہیں آئے سے مراد جب یہ اس ٹائپ کا سینٹینس ہوتا ہے نا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے جب بھی پیغمبر آئے تو وہ کہتے کہ یہ یا تو ساحر ہے، یا تو جادوگر ہے، یا تو پاگل ہے، یا تو جادوگر ہے یا تو پاگل ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا، ساحر و مجنون. فرعون نے بھی ایسا کہا، پچھلے قوم بھی وہ کہتے تھے یا تو جادوگر ہے تو پاگل ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اتواسو بھی، کیا وہ لوگ ایک دوسرے کو وصیت کرتے ہیں؟ اتواسو جو ہے نا، ہم وتواسو پڑھتے ہیں نا، وتواسو بالحق، حق کی تلقین کرنا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا اتواسو بھی، کیا وہ لوگ ایک دوسرے کو وصیت کر کے آتے ہیں؟ ایک قوم دوسری قوم کفر کرے، جو باتیں یہ لوگ بولتے تھے یہی باتیں یہ لوگ بولتے ہیں، یہی باتیں یہ بول رہے ہیں. تو اتواسو بھی، کیا وہ ایک دوسرے کو وصیت کر کے جاتے ہیں؟ بل ہم قوم طاغون، نہیں بلکہ یہ سرکش قوم ہے. یہ سب جو سرکش قوم ہے ایک جیسے، آگے دیکھیے کیا، بل ہم قوم طاغون، جو یہ طاغون سرکش قوم ہے یہ لوگ. ہاں، جو قوم، یہ جو قوم ہے پورے، ان کا ایک ہی، ان کا وسوسہ ڈالنے والا وہی ہے نا، کامن ہے. ان کے دل میں وسوسہ ڈالنے والا کامن ہے. کون؟ ابلیس، شیطان. فتول عنہم فما انت بملوم، اللہ تعالیٰ نے کہا ان کی طرف سے پلٹ جاؤ، مطلب دعوت دے دی نا، اب پلٹ جاؤ، چھوڑ دو ان کو. فما انت علیہم بملوم، آپ کے اوپر ان کے تعلق سے ملامت نہیں ہے. کن پر؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے اوپر کوئی ملامت نہیں ہے. مطلب ایسا نہیں کہ وہ لوگ نہیں قبول کر رہے ہیں تو پیغمبر پر ملامت ہوگی، پیغمبر کو دوش دیا جائے گا، تم نے کیا کیا. نہیں، وما انت علیک وما انت بملوم، آپ کو، آپ پر ملوم، ملامت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے بتایا وذکر، اور نصیحت کرو، فإن الذکریٰ تنفع المؤمنین، کیونکہ یاد دہانی مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے. کسے فائدہ پہنچاتی ہے؟ مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے. ہاں، ایک کچھ یاد آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے یاد؟ اوکے، وذکر فإن الذکریٰ تنفع المؤمنین. وہاں پہ کیا آیا تھا؟ وذکر فی القرآن، فذکر بالقرآن من یخاف وعید، آیا تھا نا، من یخاف وعید، جو وعید سے ڈرتا ہے اسے. ہاں، تو یہاں پہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ نصیحت کرو، یاد دہانی مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے. جیسے بعض لوگ بولتے ہیں ارے مجھے معلوم ہے، نہیں بھائی، یاد دہانی سے مومنوں کو فائدہ ہوتا ہے. تمہیں معلوم ہے تو بھی یاد دہانی ہے، ریمائنڈر ہے. ریمائنڈرز آر بینیفیشیل فار بلیورز. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے. مطلب جنوں اور انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے کیوں بنایا ہے؟ مقصد کیا ہے؟ اللہ کی عبادت کے لیے. اللہ کو نہیں چاہیے بنانے میں، تخلیق میں مقصد یہاں ذکر ہے کہ بنایا کیوں گیا ہے، تاکہ تمہارا مقصد کیا ہے؟ تمہیں بنایا اس لیے گیا ہے تاکہ تم اللہ ہی کی عبادت کرو، تمہارے لیے ضروری ہے، یہ تمہاری پیدائش کا مقصد ہے. آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما اريد منهم من رزق، میں ان سے رزق نہیں چاہتا. رزق کا ٹاپک، اللہ تعالیٰ ان سے رزق نہیں چاہتا، مطلب اللہ نہیں چاہتا کہ ہم اللہ کو رزق دیں. اور اس میں ایک دوسری تفسیر آیا ہے وما اريد منهم من رزق، کہ میں ان سے رزق نہیں چاہتا، مطلب دوسروں کو دینے کے لیے تم سے رزق نہیں چاہیے، اللہ دے گا. وما اريد ان يطعمون، اور نہ میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ لوگ مجھے کھلائے. یتیمون سے دو تفسیر، مجھے کھلائے، لوگوں کو کھلائے.
کہ مطلب کھلائے کس اعتبار سے کہ رزق جو ہے نا وہ آپ کھلاؤ گے تو اپنے لیے نیکی کر رہے ہو, حق ہے ان کا, لیکن کھلانے والا کون ہے؟ اللہ ہے, یاد رکھو. تو یہاں پہ ایک تفسیر کیا ہے, وما اريد ما اريد منهم من رزق, مین تفسیر یہ ہے. اور جیسے بتوں پہ لوگ چڑھاوا چڑھاتے ہیں, بتوں کے سامنے کھانا رکھتے ہیں, بتوں کے اوپر دودھ ڈالتے ہیں, اور تو اللہ تعالیٰ کا ما اريد منهم من رزق, میں ان سے رزق نہیں چاہتا, وما اريد ان يطعمون, اور میں انہیں کھلانا نہیں چاہتا, نہ میں چاہتا ہوں کہ وہ لوگ مجھے کھلائے. ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین, یقینا اللہ رزاق ہے, رزق دینے والا ہے. رزاق کا مطلب کیا ہے نا, بہت رزق دینے والا, کنٹینیوس رزق دینے والا. رزاق ذو القوة المتین, کہ بہت بڑی مضبوط طاقت والا, ہاں بہت مضبوط طاقت والا ہے, اور رزق دینے والا ہے اللہ تعالیٰ, اللہ رزق دینے والا ہے. رزق کا ٹاپک فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا, اور یقیناً وہ لوگ جو ظلم کرتے ہیں, ذنوباً, اب یہ ذنوباً, ظلموا ظلم کرنے والوں کے لیے, ذنوباً, ذنوب یہ ورڈ ہے نا قرآن میں, یہ ایک ہی اسی آیت میں ہے ذنوب. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ ذنبن جو گناہ 37 جگہوں پہ قرآن میں ذنبن ہے, یہ ذنوب یہی جگہ پہ 2 بار آ رہا ہے ذنوب. تو ذنوب کا مطلب ہے حصہ, ہاں حصہ. فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا, یقیناً جو لوگ جو ظلم کرتے ہیں, ذنوباً مثل ذنوب اصحابہم, جیسے وہ لوگوں کا حصہ بھی وہی ہے جیسا ان کے ساتھیوں کا. اصحاب یعنی ساتھی, یہ جو لوگ ایک ہی ٹائپ کے لوگ ہیں نا, ایک ہی بات کہتے ہیں, ایک ہی جیسے بات, تو یہ اصحاب ہو گئے, یہ ایک دوسرے کے پارٹنر, ایک کمپینین ہو گئے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اصحاب النبی کہتے ہیں نا, یہ اصحاب کن سے صحابہ, کس کے اصحاب, جو گناہ کرنے والے. تو ان کا بھی حصہ وہی ہے جیسے ان کا حصہ تھا. ان کا حصہ کیا تھا, ان کو دنیا میں بھی سزا ملی, آخرت میں بھی ملے گی جب انہوں نے انکار کیا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان کا حصہ بھی وہی ہے جو ان کا حصہ تھا. فلا یستعجلون, تو آپ جلدی مت کرو, مطلب جلدی مت کرو, مطلب جو دعوت دینے والے دائی ہوتے ہیں, جو دین کے پیغام پہنچانے والے ہوتے ہیں, ان کو جلدی نہیں کرنا چاہیے کہ یعنی کہ سزا آ جائے, اللہ بھیج دے ان پہ سزا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا جلدی مت کرو, یہ ہمیں سکھایا گیا, ہمیں سکھایا گیا, اور یہ نہیں کرنا چاہیے. آخری آیت فویل للذین کفروا, تو بدبختی ہے کفر کرنے والوں کے لیے, من یومہم الذی یوعدون, اس دن کی وجہ سے جس دن کا انہیں وعدہ کیا گیا, جس دن کا وعدہ کیا گیا اس دن کی وجہ سے ان پر بدبختی ہے. یہ بات ہم دیکھتے ہیں میرے بھائیوں میں بہنیں, یہاں پر سورہ الذاریات ختم ہوتی ہے, اور میں آپ سب کو ابھاروں گا اس پہ جو پیغام آیا اس میں غور کریے. ہاں وقت ختم ہو گیا, میں آپ سے آپ کے لیسنز نہیں لے سکتا ہوں, بہت اچھا لگتا ہے وہ لینا, انشاءاللہ اگلی بار. اور اگلی بار ہم سورہ طور شروع کریں گے, اور سوال ہوں گے اس کے, تو آخر میں وقت بچے گا انشاءاللہ سورہ طور کے بعد, تو آپ لوگ وہ سوال بھی پوچھ سکتے ہیں اگر کوئی سوال بچ گیا ہو تو غور کریے ساری باتوں پر. اللہ سے دعا, اللہ ہم سب کو قرآن پڑھنے سے زیادہ سمجھنے, غور کرنے, زندگی میں نصیحت حاصل کرنے, اور اپنی سوچ کو اللہ تعالیٰ کے کلام میں جو بات دی گئی اس کے مطابق بنانے کے اللہ میں توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ.